आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ साथियों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, एक बहुत ही मारूफ कहावत है कि जिसको दानाई दी गई यकीनन इसको बहुत बड़ी दौलत से नवाज दिया गया। यह तकरीबन दुनिया के हर मुआशरे में एक तस्लीम शुदा हकीकत के तौर पर मानी जाती है। और यकीनन दानाई या हिकमत ही वो कुव्वत है जिसकी बिना पर इंसान न सिर्फ एक बेहतरीन और मोतदल जिंदगी गुजार सकता है, बल्कि यही वो कुंजी भी है जिसकी मदद से हर मुश्किल के ताले को खोला जा सकता है। इस हवाले से दुनिया में कई ज़हीन अशखास ने अपने कारहाय नुमाया की बदौलत शोहरत हासिल की, लेकिन हिकमत और दानाई दरअसल जिस शख्सियत से मंसूब की जाती है और जिसके हकीमाना तर्ज अमल से न सिर्फ इस दुनिया के लोगों को इत्तफाक है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी अपने इस अजीम बंदे को खास तौर पर इस हवाले से कलाम मजीद में मौजू बनाया है और कुरान पाक की सूरत नंबर 31 में आपको लुकमान का नाम दिया है। सो नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि अपने नाज़रीन के सामने हज़रत लुकमान हकीम की हिकमत से मुतालिक कुछ वाक़यात बयान करें। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, कुरान मजीद फुरक़ान हमीद सूरत लुकमान आयत 12 में रब्बुल आलमीन का इरशाद है, और हमने लुकमान को दानाई अता की कि अल्लाह का शुक्र करते रहो, और जो शख्स शुक्र करेगा वो अपने ज़ाती नफ़े के लिए शुक्र करता है, और जो नाशुक्री करेगा तो अल्लाह बेनियाज खूबियों वाला है। दोस्तों, तारीखी हवालों के मुताबिक हजरत लुकमान हकीम का जमाना 1100 कबल मसीह से बनता है और आप अफ्रीका, जिसमें इस वक्त इथोपिया भी शामिल था, वहां के मकीन थे। अगर हम हकीम लुकमान के हवाले से देखें तो हमें फारसी, अरबी, तुर्की और दुनिया की कई दीगर जुबानों में आपके मुतालिक बहुत सी रिवायात और कहानियां मिलती हैं जो कि आपकी जहानत की अक्कासी करती हैं। इसके अलावा तफसीर इब्ने खतीर में भी आपका जिक्र इंतहाई एहतराम के साथ मौजूद है। नॉलेज फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इसके अलावा हमारे जदीद मुआशरों में भी कुरानी गवाही और दीगर तारीखी रिवायात की रोशनी में अक्सर लोगों के नज़दीक ये ख्याल भी आम है कि हज़रत लुकमान शायद कोई पैगंबर थे, लेकिन कुरानी आयात की रोशनी में हमें ऐसी कोई वाज़ेह दलील नहीं मिलती और न ही नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई ऐसी हदीस हम तक पहुंची है जो आपकी नबूवत की तस्दीक कर सके। अलबत्ता एक हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मफहूम के मुताबिक इरशाद ग्रामी है कि हबशियों का एहतराम किया करो, चूँकि 3 हबशी जन्नत के सरदारों में से होंगे। और जब सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने सवाल किया कि हुजूर कौन कौन सी शख्सियात, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जनाब बिलाल, हबशा के हुक्मरान नजाशी जिन्होंने पहली हिजरत के मौका पर मुसलमानों की मेज़बानी की, और तीसरे हजरत लुकमान, ये तीनों हजरात जन्नत के सरदारों में से हैं। एक रिवायत के मुताबिक हजरत लुकमान अक्सर जानवरों के ठिकानों और इनके इर्द गिर्द के माहौल और पौधों पर गौर व फिक्र करते थे कि इनके इस दुनिया में क्या मकासद हो सकते हैं। एक दिन जब आप अपनी आदत के मुताबिक एक दरख्त के नीचे लेटे हुए थे कि उन्होंने ख्वाब में एक फरिश्ते को देखा जो आपके पास आया और कहा कि लुकमान, अल्लाह ताला आपको 2 में से एक चीज इनायत करना चाहता है, बादशाहत को पसंद करोगे या हिकमत व दानाई को? जिस पर जनाब लुकमान ने फरमाया कि वो दानाई को बादशाहत पर तरजीह देंगे। और इसके बाद जब आपकी आंख खुली तो आपने महसूस किया कि इनके अंदर चीजों और मामलात को समझने की हिस्स पहले की निस्बत कई गुना तेज हो चुकी है। जिसके बाद वो फौरन अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हुए और इस इनाम पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। मोतबर रिवायात के मुताबिक हजरत लुकमान को एक ऐसे गिरोह ने अगवा कर लिया जो लोगों को गुलाम बनाकर बेच देता था, और इस तरह आप भी गुलाम बना दिए गए। इस तकलीफदेह वक्त में न सिर्फ आप आज़ादी इजहार से महरूम कर दिए गए, बल्कि आप अपनी मर्जी से कहीं आ जा भी नहीं सकते थे। गोया आपकी जिंदगी अपने आका की मर्जी के ताबे होकर रह गई। जनाब लुकमान ने हिकमत की अताए इलाही के बाद इस पहले इम्तिहान को पूरे सब्र के साथ बर्दाश्त किया। आपका वो दुनियावी आका जो आपकी जहानत की वजह से आपको खरीद कर लाया था, इसने एक दफा आजमाइश के तौर पर आपको एक भेंट देकर कहा कि जाओ और इसको ज़िबा करने के बाद इसके जिस्म का बदतरीन हिस्सा मेरे पास ले आओ। आपने हुक्म की तामील की और इस भेड़ की जुबान और दिल को अपने मालिक की खिदमत में पेश कर दिया। वो इन दोनों को देखकर मुस्कुराया और समझ गया कि लुकमान इन दोनों आज़ा की सूरत में मुझे इंतहाई गहरा और मानी खेज पैगाम दे रहा है। जिसके बाद इसका एतमाद आप पर और भी बढ़ गया और इसने आपके साथ मेहरबानी का रवैया इख्तियार कर लिया। चंद दिन के बाद आपके मालिक ने एक दफा फिर एक भेड़ को ज़िबा करके इसके जिस्म का बेहतरीन हिस्सा लाने को कहा। आपने दोबारा इस भेड़ के दिल और जुबान अपने आका को पेश कर दिए
جس پر اس نے کہا کہ لقمان یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دونوں اعضاء ایک ہی وقت میں بدترین اور بہترین بھی ہوں؟ آپ نے فرمایا کہ اگر یہ دونوں اعضاء صالح یعنی اچھے ہوں تو انسان کی عاقبت کے لیے بہترین ورنہ بدترین ثابت ہوتے ہیں۔ معزز ناظرین کرام، حضرت لقمان حکیم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ کی دانشمندی مسلم تھی۔ آپ کے آقا نے آپ کو بیچنے کے لیے پیش کیا تو ایک آدمی جو کاشتکار تھا یہ آپ کو خرید کر اپنے ساتھ اپنے گھر لے گیا۔ آپ سارا دن اس کی خدمت میں مصروف رہے حتیٰ کہ رات آ گئی۔ رات ہوتے ہی حضرت لقمان عبادت الہی میں مصروف ہو گئے جبکہ ان کا آقا سو گیا۔ جب رات کا ایک پہر گزرا تو آپ نے اپنے آقا سے کہا کہ میرے آقا، جنت کو آراستہ کر دیا گیا ہے اور جہنم کو بھڑکا دیا گیا ہے۔ جو شخص اللہ کی نعمتوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اتنا زیادہ سویا نہیں کرتا۔ مالک نے جواب دیا کہ اے غلام، چلے جاؤ، میرا رب بڑا غفور الرحیم ہے۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ سو گیا۔ حضرت لقمان اپنی جگہ واپس آئے اور پھر عبادت الہی میں مشغول ہو گئے۔ جب رات کا دوسرا پہر گزرا تو آپ پھر اپنے آقا کے پاس گئے اور اس کو ہلا کر کہنے لگے، میرے آقا، جو وقت گزر گیا وہ گزر گیا، اب بھی آپ اٹھ جائیں اور باقی وقت اللہ کی عبادت میں صرف کریں، کیونکہ بہت جلد ہی تجھے آخرت کے سفر پر روانہ ہونا ہے۔ اب کی بار مالک نے پھر وہی جواب دیا کہ اے غلام، چلے جاؤ، مجھے سونے دو، میرا رب بڑا غفور الرحیم ہے اور نہایت مہربان ہے۔ حضرت لقمان پھر اپنی جگہ واپس آ گئے اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ رات کا تیسرا پہر بھی گزر گیا اور صبح ہونے کے قریب آپ پھر اپنے مالک کے پاس گئے اور کہا کہ میرے آقا، اب تو پرندے بھی اپنے گھونسلوں سے نکل کر ذکر الہی میں مشغول ہو چکے ہیں۔ بیابانوں میں جنگلی درندے بھی اپنے ٹھکانوں کو چھوڑ کر اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہیں۔ آپ بھی اپنے رب کی بارگاہ سے جو مانگنا چاہتے ہیں مانگیں، اس کے لیے یہ بہترین وقت ہے۔ مالک نے جواب دیا کہ اے غلام، مجھے کچھ دیر اور سونے دو، میرا رب بڑا غفور الرحیم اور مہربان ہے۔ حضرت لقمان پھر واپس چلے گئے اور صبح کی عبادت کے بعد کام کاج میں مصروف ہو گئے۔ اتنے میں آپ کا آقا بیدار ہو گیا اور اس نے آپ کو 10 کلو جو دیے اور کہا کہ جاؤ ان کو زمین میں کاشت کر دو۔ حضرت لقمان وہ جو لے کر اپنے پڑوسی کے پاس گئے اور اس کو جو دے کر اس کے بدلے میں باجرہ لے لیا اور زمین میں باجرہ کاشت کر دیا۔ کچھ عرصہ بعد جب وہ باجرہ اگ گیا تو لقمان اور ان کا مالک زمین میں چکر لگانے گئے۔ جب اس نے زمین میں باجرہ اگا دیکھا تو کہنے لگا، اے لقمان، میں نے تو تجھے کہا تھا کہ زمین میں جو بونا، لیکن تو نے باجرہ کیسے بو دیا؟ حضرت لقمان نے کہا کہ میرے آقا، میرا رب بڑا غفور الرحیم ہے، وہ ضرور جو اگا دے گا۔ مالک نے کہا کہ تو نے درست کہا، لیکن جب تو زمین میں باجرہ بوئے گا تو پھر اس میں سے جو کیسے نکلے گا؟ حضرت لقمان نے فرمایا کہ بالکل اسی طرح جب آپ غافلوں کی طرح پڑے سوتے رہیں گے تو صالحین کے درجات کو کیسے پا سکیں گے؟ اسی طرح یہ روایت بھی کافی مشہور ہے کہ ایک مرتبہ حضرت لقمان کے ایک امیر دوست نے کہیں سے تربوز منگوائے۔ وہ حکیم لقمان کو بہت پسند کرتا تھا، اس لیے اس نے حکیم لقمان کو بلایا اور تربوز کی کاشیں کھلانا شروع کر دیں۔ حضرت لقمان بڑے مزے سے وہ کھاتے رہے اور شکریہ ادا کرتے رہے۔ جب ایک حصہ تربوز کا رہ گیا تو اس آدمی نے سوچا کہ میں بھی تو یہ تربوز کھا کر دیکھوں کہ یہ کتنا میٹھا ہے جو آپ بہت خوش ہو کر کھا رہے ہیں۔ جب اس نے تربوز کھایا تو وہ انتہائی کڑوا تھا اور کھانا تقریباً ناممکن تھا۔ اس نے حیرت سے پوچھا کہ اے لقمان، آپ یہ کیسے کھا رہے تھے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اے میرے دوست، آپ کے ہاتھوں سے سینکڑوں اچھی چیزیں پائی ہیں جن کے شکرانے سے میری کمر جھکی ہوئی ہے۔ مجھے شرم آئی کہ وہ ہاتھ جو مجھے بہت اچھی چیزیں عنایت کرتا تھا، اگر اس سے ایک دن کوئی کڑوی چیز ملے تو میں اس سے انکار کر دوں۔ اے میرے دوست، یہ سوچ کر کہ یہ تربوز آپ کے ہاتھ سے آیا ہے، اس نے اس کی کڑواہٹ کو مٹھاس میں بدل دیا۔ حضرت لقمان حکیم کی اپنے بیٹے کو کی گئی نصیحتوں کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید کی سورت لقمان میں کچھ اس انداز میں ہوتا ہے، اور جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا کہ بیٹا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، بے شک شرک کرنا بہت بھاری ظلم ہے۔ بیٹا، اگر کوئی عمل رائی کے دانے کے برابر ہو اور پھر وہ کسی پتھر کے اندر ہو یا آسمان کے اندر ہو یا زمین کے اندر، تب بھی اللہ اس کو حاضر کر دے گا۔ بے شک اللہ بڑا باریک بین اور باخبر ہے۔ بیٹا، نماز پڑھا کر اچھے کام کی نصیحت کیا کر اور برے کاموں سے منع کیا کر، اور تجھ پر جو مصیبت آئے اس پر صبر کیا کر، بے شک یہ حکمت کے کاموں میں سے ہے۔ اور لوگوں سے اپنا رخ نہ پھیرا کر اور زمین پر اکڑ کر نہ چل، بے شک اللہ کسی تکبر کرنے والے اور فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ اور اپنے چلنے میں میانہ روی اختیار کر
اور اپنی آواز پست کر، بے شک آوازوں میں سے سب سے بری آواز گدھوں کی ہے۔ ناظرین محترم، اللہ کی ہزار نعمتوں کو اگر ہم سامنے رکھیں تو کبھی بھی ناشکری میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنی نعمتیں عطا کر کے آزماتا ہے۔ دوستو، حضرت لقمان کی حکمت و دانائی کو ان چند لمحات میں قید کرنا ممکن نہیں ہے۔ آئندہ کسی ویڈیو میں انشاءاللہ اگر زندگی نے ساتھ دیا تو آپ کے بارے میں مزید گفتگو کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔